غزل الغزلات چھٹا باب تیرا محبوب کہاں گیا اے عورتو میں سب سے جمیلا تیرا محبوب کس طرف کو نکلا کہ ہم تیرے ساتھ اس کی تلاش میں جائیں میرا محبوب اپنے بوستان میں بلسان کی کیاریوں کی طرف گیا ہے تاکہ باغوں میں چرائے اور سوسن جمع کرے میں اپنے محبوب کی ہوں اور میرا محبوب میرا ہے وہ سوسنوں میں چراتا ہے اے میری پیاری تو ترزہ کی مانند خوبصورت ہے یروشلم کی مانند خوش منظر اور علمدار لشکر کی مانند محیب ہے اپنی آنکھیں میری طرف سے پھیر لے کیونکہ وہ مجھے گھبرا دیتی ہیں تیرے بال بکریوں کے غلہ کی مانند ہیں جو کوہ جلاد پر بیٹھی ہوں تیرے دانت بھیڑوں کے غلہ کی مانند ہیں جن کو غسل دیا گیا ہو جن میں سے ہر ایک نے دو بچے دیے ہوں اور ان میں ایک بھی بانج نہ ہو تیری کن پٹیاں تیرے نقاب کے نیچے انار کے ٹکڑوں کی مانند ہیں 60 رانیاں اور 80 حرمیں اور بے شمار کمواریاں بھی ہیں پر میری کبوتری میری پاکیزہ بے نظیر ہے وہ اپنی ماں کی اکلوتی وہ اپنی والدہ کی لاڈلی ہے بیٹیوں نے اسے دیکھا اور اسے مبارک کہا رانیوں اور حرموں نے دیکھ کر اس کی ستائش کی یہ کون ہے جس کا ظہور صبح کی مانند ہے جو حسن میں مہتاب اور نور میں آفتاب اور علمدار لشکر کی مانند محیب ہے میں چلغوزوں کے باغ میں گیا کہ وادی کی نباتات پر نظر کروں اور دیکھوں کہ تاک میں غنچے اور اناروں میں پھول نکلے ہیں کہ نہیں مجھے ابھی خبر بھی نہ تھی کہ میرے دل نے مجھے میرے عمرہ کے رتھوں پر چڑھا دیا لوٹ آ لوٹ آ اے شملیت لوٹ آ لوٹ آ کہ ہم تجھ پر نظر کریں تم شولمیت پر کیوں نظر کرو گے گویا وہ دو لشکروں کا تاج ہے